علم الحدیث اگر پڑھیں نا, اصول الحدیث وغیرہ پڑھیں گے, تو علم دو قسم کا ہوتا ہے, ایک علم الروایہ, ایک علم الدرایہ. علم الدرایہ, علم الروایہ کہتے ہیں حدیث سننا, آگے بڑھانا, چین آف حدیث کے حساب سے, صحت کے حساب سے لینا, آگے بڑھانا. درایہ کہتے ہیں دماغ لڑانا, سوچنا, سمجھنا, گرامر پڑھنا, اقوال پڑھنا, حدیث کے میننگ کو اپنا دماغ لڑا کر حدیث کے میننگ کو سمجھنا. درایہ کہتے ہیں, درایہ, درایہ کا معنی ہوتا ہے انسان اپنے طاقتوں سے کوئی علم حاصل کرے, اس کو درایہ کہتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ محبوب آپ کہہ دو کہ یہ جو علم میں بیان کر رہا ہوں یہ میں اپنی طاقتوں سے حاصل نہیں کیا, جیسا ہم پہلے بتا دیے کہ یہ علم حاصل کرنے میں نہ مصطفیٰ کی آنکھ کا دخل ہے نہ مصطفیٰ کے کان کا دخل ہے, وہ بھی بڑے عظیم ہے, لیکن یہ علم الہی, یہ وحی, یہ علم غیب جو آیا ہے یہ مصطفیٰ کی اپنی محنت نہیں ہے. لا ادری, فرمایا ما ادری, لا ادری, میں اپنی طاقت سے نہیں جانتا ہوں, یہ تو اللہ نے ڈائریکٹ میرے دل میں ڈال دیا ہے. علم نہیں ہے نہیں کہا, فرمایا میں خود سے نہیں جانتا, اللہ نے مجھے سب بتایا ہے, میں خود سے نہیں جانتا, یہ آیت کا معنی. تو ایک یہ ہو گیا علم رسالت. آخری ایک بات عرض کر دیتا ہوں, علم رسالت ماننے کے لیے دو بنیادی باتیں, رسول ماننے کے لیے, رسول پر ایمان, تعلق بالرسول, آج ہمارا جو موضوع ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان کیسا رکھنا ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ مصطفیٰ صلی اللہ, اور بھی بہت سارے باتیں ہیں لیکن بنیادی دو, پہلی بات یہ کہ رسول اللہ کو علم والا مانو. علم کم ہے, علم تھوڑا ہے, علم نہیں, یہ جتنا علم کم ہے سوچ رہا ہے اتنا ایمان کم ہے ہمارا. مصطفیٰ کا علم کم نہیں ہے, ہمارا ایمان کم ہے اگر ہم ایسا سوچتے ہیں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنکھ باندھ کر مکمل یہ مان لو کہ سارا علم اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا ہے, یہ ماننا ایمان ہے. دوسرا, مصطفیٰ کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو با اختیار ماننا, مجبور نہیں ماننا. مجبور ماننا یہ ایمان میں ڈیفیکٹ ہے, یہ ایمان میں خرابی ہے. یہ ایمان بالرسالت کا ضابطہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مختار, اختیار والا, یعنی اپنی مرضی سے وہ کر سکتے ہیں, اپنی مرضی سے. ایسا نہیں کہ بھائی میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں, بس اللہ کا حکم ہے اس لیے کر رہا ہوں, اگر اللہ کا حکم نہیں آیا تو میں اپنی ہل بھی نہیں سکتا ہوں. ہاں, میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ ادا ہے کہ وہ اللہ کے حکم کے بغیر ہلتے نہیں. ویسے اگر دیکھا جائے تو کوئی پتا بھی کائنات میں اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہلتا ہے جی, مگر یہ تصور کرنا کہ مصطفیٰ اپنی مرضی سے کچھ کر ہی نہیں سکتے, یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک نمائندے کو بھیجا جو کہ مجبور اور لاچار ہے جی. اگر کینیا کا, یوگانڈا کا جی, یوگانڈا کا اگر امبیسڈر آیا نا, تو یہاں پر آئے گا, دو نمازیں ہمارے ساتھ پڑھے گا, چلے جائے گا, لوگ کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے, کیونکہ وہ ملک اتنے سے کمزور ملک ہے. یوگانڈا, کینیا, تنزانیہ, اتنے چھوٹے چھوٹے ملک, کمزور فقیر ملک ہے. ان کا امبیسڈر, ان کا امبیسڈر رسول, عربی میں رسول کہتے ہیں, سفیر کہتے ہیں, امبیسڈر کہتے ہیں. ان کا امبیسڈر آئے تو ایسے آتا اور چلے جاتا. امریکہ کا امبیسڈر آیا تو سوچو نا تھوڑی دیر کے لیے, امریکن امبیسڈر آج قادریہ مسجد کو آنے والا ہے جی, 10 کلومیٹر سے سیکیورٹی لگتی, سیکیورٹی لگتی ہے, سگنلز پڑ جاتے ہیں جی, ہنگامہ مچ جاتا ہے. کیوں؟ طاقتور ملک کا نمائندہ آ رہا ہے. بھیجنے والا جتنا طاقتور ہوگا اتنا آنے والا اس کی طرف سے اتنا طاقتور ہوگا. بھیجنے والا کون ہے؟ بادشاہ ہے, وزیر ہے, مالدار ہے, کون ہے؟ رب ذو الجلال والاکرام ہے, مالک الملک بھیج رہا ہے. اس کے بعد ہم سمجھے کہ بھیجا جس کو ہے وہ بالکل کمزور ہے, لاچار ہے. دماغ کی خرابی ہے یہ, یہ ایمان کی خرابی, دماغ کی خرابی. نبی لاچار نہیں, یہ رسول اللہ ہے, یہ اللہ کے پاس سے آیا ہے. سو آپ تصور کریں کتنی طاقت دے کر بھیجا ہے. فرماتے اللہ تبارک و تعالی, فرماتا ہے یجدون مکتوبا عندهم فی التوراۃ والانجیل یأمرهم بالمعروف وینهاهم عن المنکر, یأمرهم بالمعروف وینهاهم عن المنکر ویحل لهم الطیبات. نبی وہ ہے جو شریعت میں حلال کرتا ہے جی. حلال کیا ہے؟ بتاتا ہے, نہیں فرما رہے. علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں, وہ عربی زبان خوب سمجھتے ہیں. یہاں پر اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہہ رہا کہ حلال کیا ہے بیان کرتا ہے, نہیں نہیں, حلال کیا ہے بیان کرتا نہیں. یحلو, حلال خود مصطفیٰ فرماتا ہے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم خود حلال کرتے ہیں. ویحرم علیہم الخبائث, کچھ چیزوں کو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود حرام کرتے ہیں. کسی نے سوال کیا مجھ سے کہ بھائی سونا مرد کے لیے حرام ہے, یہ کہاں لکھا ہے؟ قرآن میں کہاں ہے؟ قرآن میں کہاں ہے؟ پریشان ہوں میں, ڈھونڈ ڈھونڈ کے پریشان ہوں, میرے کو تو آج تک نہیں ملا. اگر آپ میں سے کسی کو مل گیا تو ذرا بھیجا دیجئے. مرد پہ سونا حرام ہے,
یہ اللہ نے کہاں حرام کیا ہوئے، معلوم ہے آپ لوگ کو؟ میرے کو تو نہیں معلوم، حدیث میں مصطفیٰ نے حرام کیا ہے بھئی. سارے لوگ، سنی غیر سنی، سارے مسلمان کے طبقے، سارے لا الہ الا اللہ پڑھنے والوں سے سوال ہے، سونا مرد کے لیے حرام ہے کہ نہیں ہے؟ مرد کے لیے حرام ہے، تو قرآن میں کہا ہے؟ اللہ نے نہیں کیا ہے حرام، مصطفیٰ نے حرام کیا ہے. سو اللہ تبارک و تعالی نے مصطفیٰ کو بھیجا ہے تو شریعت میں مختار بنا کر بھیجا ہے، مختار بنا کر بھیجا ہے، صاحب اختیار ہے، تو دنیا میں وہ اختیار رکھنے والا ہے. وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ، جی مسلمانوں کو تکلیف ہو تو نبی کے ہاتھ میں اتنی طاقت ہے، اتنا اختیار ہے کہ وہ ان کے بوجھ کو دور کر سکتا ہے، تکلیف کو دور کر سکتا ہے، ان کو آزاد کرا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اس نبی کو مانو. جی کر سکتا تھا، نہیں نہیں کر سکتا ہے، ہم کو بھی یہ ایمان لانا ہے کہ نبی چاہے تو ہمارے درد کو دور کر سکتے ہیں. Don't forget to subscribe and press the bell icon to get notified.